السلام علیکم دوستو، میں سرفراز علی صابری طوفان، یہ ہمارے ماشاءاللہ انصار پاشا یوٹیوب پلاس چینل ہے۔ میں چاہتا ہوں آپ سے تمام لوگ ان چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل لائک کو پریس کریں، تمام لوگ سپورٹ کریں۔ ماشاءاللہ بہت ایڈیٹنگ اچھا ہے، ان کا شوٹنگ بہت اچھا ہے اور پوری رات یہ قرآن ٹیلی کاسٹ لائیو چل رہا تھا۔ انصار پاشا یوٹیوب پلاس چینل تمام لوگ سے گزارش ہے، جتنے لوگ یہاں دیکھ رہے ہیں تمام لوگ سے گزارش ہے کس چینل اور ہمارے انصار پاشا صاحب گزارش ہے۔ میں نے کوشش کی ہے شاید آپ کو پسند آئے، حضرت مولا جی مشرف دشا کی شان میں یہ بہت حسین کلام آپ لوگوں کے بیچ نظر کر رہا ہوں، کیونکہ میرا ارادہ تھا، کچھ لوگوں نے فرمائش کی کہ بھائی اپنے استاد کی بھی کوئی چیز سنائی، مگر میرے استاد آ رہے ہیں تو اچھا نہیں لگتا، کیونکہ وہی چیز میں سناؤں گا وہی چیز وہ سنائے گا تو پھر وہ مزہ چلا جاتا ہے۔ کوشش کرو آپ کہ شاید میں کچھ اپنا سناؤں گا۔ علی ولی کی ولا کے اسیر بیٹھے گئے، قسم خدا کی سبھی باز امیر بیٹھے گئے، فخر بیٹھے کہ ذکر علی سے دل کو سکون ملتا ہے۔ سبحان ذکر علی سے دل کو سکون ملتا ہے، نگاہ فکر کو تازہ سرور ملتا ہے، نصیب کیسا بھی ہو یا علی مدد کہہ کر خدا سے کچھ بھی مانگو ضرور ملتا ہے۔ ضرور ملتا ہے، علی سے پوچھو عدالت کسے کہتے ہیں، حسین سے پوچھو شہادت کسے کہتے ہیں، وہ تو اجازت نہیں تھی امام حسین کو جنگ کرنے کی، عباس بتا دیتے قیامت کسے کہتے ہیں، عباس بتا دیتے قیامت کسے کہتے ہیں۔ علی مولا مولا علی پانچ نارے پنچ چمکے ایک نارا
See you.
علي کو پال کے جنت
جنت میں جاؤ گے کیسے جائے گا کیسے جائے گا ہم بھی دیکھتے ہیں وہ حسین علی کو کہا کہ قول جنت ہی میں جاؤ گے تجھ کو پتا نہیں ہے تجھ کو پتا نہیں ہے تجھ کو پتا نہیں ہے ترجمة نانسي قنقر.
پر جس کا علی وہ خادی وہ نجیس Yeah.